कायनात ने सर रखा और सो गए। वक्त कौन सा था? असर की नमाज का भी वक्त था बाकी। सूरज डूबने की जानिब जा रहा था कि इधर मेरे मुस्तफा करीम आए और सर अनवर अली की गोद में रखा और सो गए। लेकिन याद रखो, मेरे नबी की पूरी सीरत उठा के देखो, मेरे मुस्तफा कभी भी असर के बाद सोए नहीं है। असर के बाद सोए नहीं है। मेरे आका की जिंदगी मुबारक के मामूल में भी नहीं था असर के बाद सोना। और ये भी अर्ज करता चलूं कि असर के बाद वैसे भी सोने से बुजुर्ग अतिबा और मशाइख फरमाते हैं कि अक्ल ज़ायल होने का अंदेशा होता है, इसलिए असर की नमाज के बाद सोना नहीं चाहिए। अब रसूल कायनात की पूरी जिंदगी ऐसे गुजरी कि हुजूर असर के नमाज के बाद सोए नहीं है, तो फिर आज क्यों सोए थे? मैं अर्ज करता हूँ, हुजूर सोए नहीं थे। तवज्जो है? आप कह सकते हैं कि क्या वजह है? बड़े बड़े मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन ने लिखा कि हुजूर असर की नमाज के बाद, यानी असर की नमाज का ही दौरानिया है और अली की गोद है, सरे रसूल है और मेरे मुस्तफा करीम सो रहे थे। नहीं बाबा, सो नहीं रहे थे। फिर किसी ने यह कह दिया कि अभी तक अली मुर्तजा ने नमाज नहीं पढ़ी थी। अगर मुस्तफा को पता होता कि अली ने अभी तक नमाज नहीं पढ़ी तो यकीनन हजूर आके सोते नहीं, बल्कि पहले फरमाते अली उठो नमाज पढ़ो। मैं कहता हूं जल्ले, जो रसूल अर्श और फर्श की खबरें देता है, जन्नत और दोज़ख की खबरें देता है, जिस रसूल को इतना पता है कि इस कायनात में आखिरी मेरा उम्मती जो होगा वो जन्नत में जाएगा, तो जाएगा कैसे? सुभान अल्लाह। हाय हाय, वाह वाह। अगर ज़ौक़ हो तो वो हदीस सुना दूं। सुभान। मेरे रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी उम्मती के बारे में फरमाया, आखिरी उम्मती जो जल चुका होगा दोज़ख के अंदर, अल्लाह करीम की बारगाह नाज में अर्ज करेगा कि मौला इतना अरसा हो गया, करम फरमा दे, मुझे रख इधर ही बेशक दोज़ख में, लेकिन थोड़ा सा दोज़ख के किनारे की जानिब हो, मुंह मेरा दोज़ख की जानिब रहेगा, किनारे पे बैठ जाऊंगा। हदीस पाक के लफ्ज हैं, फरमान मुस्तफा है, बुखारी शरीफ जो हदीस की अजल किताब है उसके अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। मेरे मुस्तफा करीम अलैहि सलाम ने फरमाया, फिर यूं होगा कि वो शख्स, वो बंदा किनारे पे बैठ जाएगा और मुंह करेगा दोज़ख की जानिब। थोड़ी देर बाद अर्ज करेगा, मेरा मालिक मेहरबानी फरमा, तू बड़ा करीम है, बैठूंगा इधर ही, बस मुंह मेरा इधर करने दे। हदीस पाक के लफ्ज हैं, हजूर मुसल्ले पे बैठ के सहाबा को सुना रहे हैं, मौला बैठूंगा यहीं पे, बस इतनी मेहरबानी कर, मुंह जो इधर है मुंह फेरने की इजाजत दे दे। अल्लाह करीम फरमाएगा, वाइला का या बना आदम, ऐ इब्ने आदम तेरी बर्बादी हो, तू मोड़ मेरे नाल वादा तोड़े से। हदीस पाक के लफ्ज, वादा तोड़ेगा तू? नहीं मौला करम फरमाना, सिर्फ मुंह इधर करने दे। अल्लाह करीम फरमाएगा, अच्छा मुंह कर ले। वो मुंह इधर फेरेगा ना तो इधर उसे जन्नत का नजारा नजर आएगा। जन्नत के नजारे में से उसे क्या नजर आएगी? एक उसे दरख्त नजर आएगा और वो दरख्त बड़ी घनी छांव वाला होगा। वो शख्स दरख्त को तकेगा, फिर अर्ज करेगा, मेरा मालिक तू बहुत करीम है, हाय तू बड़ा करीम है, उसी दरख्त तक मुझे पहुंचने दे, जन्नत में नहीं जाता, बस उस दरख्त तक मैंने पहुंचने दे। हाय अल्लाह फिर फरमाएगा, वैला का या इब्ने आदम, ऐ इब्ने आदम तेरी बर्बादी हो, तू फिर मेरे साथ वादा तोड़ेगा। मौला मेहरबानी कर, तेरे खजाने में कौन सी कमी है, दरख्त तक तो जाने दे। अल्लाह फरमाएगा, ठीक है चला जा। अब वो शख्स चला जाएगा दरख्त के नीचे, लेकिन उसकी छांव इतनी घनी नहीं होगी। उसे एक और दरख्त नजर आएगा, उसकी छांव भी घनी होगी, उसके नीचे एक चश्मा भी होगा पानी का। फिर अर्ज करेगा, मौला तेरे खजाने में कौन सी कमी आएगी, यहां से चंद कदम तो फासला है, उस दरख्त तक तो मुझे जाने दे। अल्लाह फरमाएगा, ठीक है तू चला जा, उस दरख्त के नीचे जाएगा, पानी पिएगा छांव का, और वो दरख्त के साए को, उसकी ठंडक को महसूस करेगा, बड़ी लज्जत महसूस होगी। आगे जन्नत नजर आएगी, जन्नत का हुस्न नजर आएगा, जन्नत के नूर नजर आएगा। वो अर्ज करेगा, मौला अब दरख्त से आगे जन्नत तो करीब है, मेहरबानी कर जन्नत में दाखिल बेशक न करना, जन्नत के किनारे तक तो जाने दे। अल्लाह फरमाएगा, ठीक है किनारे तक चला जा। जब वो किनारे तक जाएगा, अब किनारे पे पहुंचते ही मौला एक कदम तो रह गया। हदीस पाक के लफ्ज हैं, एक कदम तो मौला रह गया, करम फरमाना, तेरे खजाने में कौन सी कमी है। अब अल्लाह जल्ला मजदूल करीम फरमाएगा, ठीक है चला जा। जन्नत में जब पहुंच जाएगा ना, कदम रखेगा, अल्लाह फरमाएगा, अच्छा बता ये जन्नत तुम्हें नजर आ रही है? जी मौला नजर आ रही है। दुनिया में जब रहता था तेरी कायनात कितनी बड़ी थी? मौला बहुत बड़ी थी।
وہ 7 بر اعظم تھے، اس کا 72% پانی تھا، پھر 7 بر اعظم خشکی تھی، پھر اس کا کتنی بڑی کائنات تھی. اللہ فرمایا اچھا بتا، اگر جتنی تیری کائنات تھی اس سے بڑی کائنات میں تجھے جنت میں دے دوں، لے لے گا؟ توجہ، اس سے بڑی میں تجھے جنت میں تیرا حصہ تیرے نام کرتا ہوں، تجھے الاٹ کرتا ہوں. اب وہ شخص عرض کرے گا، یہ بتا کون رہے ہیں؟ مصطفیٰ آقا بتا رہے ہیں. اور کب بتا رہے ہیں؟ مدینے کی گلی میں، مدینے کے شہر میں، مدینے کی مسجد میں بتا رہے ہیں. اور کب کی بات بتا رہے ہیں؟ ابھی وہ ہوا نہیں ہے. 1400 سال 1500 سال تو اب گزر چکے ہیں، ابھی قیامت میں کتنا عرصہ باقی ہے، وہ سب کچھ بتا دیا. اب بھی میں نہیں کہہ سکتا کہ اللہ نے محبوب کو سارے علم کے خزانے عطا کر دیے. جو نہیں ہوا بتا رہے ہیں، جو ہونے والا ہے بتا رہے ہیں، جو قیامت کے دن ہونا ہے بتا رہے ہیں، جنتی جنت میں جا رہے ہیں بتا رہے ہیں، پھر دوزخ سے نکل کے جنت میں آ رہے ہیں بتا رہے ہیں. تو پھر ہم سنی کیوں نہ کہیں کہ لوگوں، اللہ کریم نے علم کے سارے خزانوں کو اٹھایا اور مصطفیٰ کے سینے کے اندر ڈالا. سبحان اللہ، نشرح لک صدرک. تو بہرحال وہ جنت میں چلا جائے گا اور وہاں پہ وہ مسکرائے گا. اللہ فرمائے گا مسکراتا کیوں ہے؟ وہ عرض کرے گا مولا تو میرا خدا ہے، میرے ساتھ مذاق کرتا ہے. حدیث پاک کے لفظ ہیں، خدا ہے تو، مالک الملک ہے، علی کل شیء قدیر ہے، تو مذاق کرتا ہے؟ اللہ فرمائے گا نہیں، خدا مذاق نہیں کرتا. چل میں نے ساری کی ساری جو جنت ہے نا، اس کی اتنی زمین کہ جتنی دنیا میں تو نے دنیا دیکھی تھی وہ تیرے نام کرتا ہوں. اور وہ اتنا خوش ہوگا نا، اس کی اس خوشی کو دیکھ کے خدا مسکرائے گا. اللہ مسکرائے گا اپنی شان کے مطابق جو ہماری عقل سے ماورا ہے. اور اللہ کے مسکرانے کو دیکھ کر میرے مصطفیٰ کریم مصلی پہ بیٹھ کے مسکرا رہے تھے. مصلی پہ بیٹھ کے مسکرا رہے تھے. صحابہ نے پوچھ لیا آقا کیوں مسکرائے؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا میں ایسے نہیں مسکرایا، میں تو خدا کی مسکراہٹ کو دیکھ کر مسکرا رہا. جو رسول اتنی خبریں جانتے ہوں، 3-4 منٹ میں بات ختم. تھکتا نہیں؟ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ. میں توڑا گواڑی ہے، سارے پر مثال بنی ہوئی، اٹھ نہ رننے تے بورے رو. مثال بنی ہوئی ہے نا بھئی، سننے والے تھک جاتے ہیں، سنانے والا نہیں تھکتا. یارو جب پاکوں کی بات ہونا، جب پیاروں کا تذکرہ ہو، جن سے محبت ہونا، پھر دل کرتا ہے اس کی باتیں چلتی رہے، ان کا ذکر چلتا رہے، ان کی بات چلتی رہے، ان کا پیغام چلتا رہے، ان کی ذات اور ان کی محبت کی باتیں چلتی رہیں. بہرحال شیر خدا علی المرتضیٰ بیٹھے، مصطفیٰ آئے، سر انور رکھا علی کی گود میں اور سو گئے. میں نے عرض کیا حضور سوئے نہیں؟ پھر آپ پوچھ سکتے ہیں اگر حضور سوئے نہیں تھے تو کیا کر رہے تھے؟ سنو، حضور سو نہیں رہے تھے بلکہ آنکھ بند کر کے علی کا دل ٹوہ رہے تھے. علی کا دل ٹوہ رہے تھے. آج دیکھو تو صحیح علی کرتا کیا ہے. میں نے جو پوری زندگی علی کو سکھایا، یہ سیکھا کہ نہیں؟ میں نے علی کو پڑھایا، یہ پڑھا کہ نہیں؟ میں نے علی کو سر بلند کیا، یہ سر بلند ہوا کہ نہیں؟ میں نے جو علی کو اپنی گود میں رکھ کر اس کی تربیت کی ہے، اس نے تربیت پائی ہے یا نہیں پائی ہے؟ تو یارو جو آگے جن کی گود میں مصطفیٰ نے سر رکھا تھا وہ بھی علی تھے، علی تھے، علی تھے، جنہوں نے ساری زندگی نبی سے پڑھا تھا، انہوں نے عمل سے ثابت کر دیا. یا رسول اللہ آپ سے پڑھا ہے، آپ سے پڑھا ہے، نماز قضا کر سکتا ہوں، تیرا دامن نہیں چھوڑ سکتا. نماز قضا ہو جائے گی، قضا ہو جائے، لیکن تجھے چھوڑ کے نہیں جانا چاہتا. یہی وجہ ہے کہ سنی یہ کہتے رہتے ہیں لوگوں اگر نبی کے دامن کو چھوڑنے والی کوئی بات آئے، اس بات کو ترک کر دینا. زمانہ چھوٹتا ہو چھوڑ دینا، کائنات چھوٹتی ہو چھوڑ دینا، عزتیں جاتی ہو چلی جائیں، کائنات جاتی ہو چلی جائے، مال و دولت و ثروت جاتی ہو چلی جائے، لیکن خدا را سب چھوڑ دینا، آمنہ کے لال کا دامن کبھی بھی نہ چھوڑا. سبحان سبحان. ادھر آنکھ بند کر کے علی کا دل ٹوہ رہے تھے کہ دیکھو تو صحیح علی کرتا کیا ہے. ادھر سورج اپنے وقت مقرر کے اوپر ڈوبتا گیا، ڈوبتا گیا، ڈوبتا گیا، بالآخر سورج ڈوب گیا. سورج ڈوبا، علی کے دل میں سورج کے ڈوبنے کا اور نماز کے قضا ہونے کا درد اٹھا. میں عرض کر رہا تھا کہ جس کو دیکھنا عبادت، جس کا ذکر عبادت، اس کی عبادت کیا ہے، اور ان کا عبادت سے لگاؤ کیا ہے، عبادت سے محبت کیا ہے. سنو یارو، اگر علی سے محبت ہے نا، پھر دیکھنا علی کو نماز سے کتنی محبت تھی. سورج ڈوب گیا، نماز قضا ہو گئی.
قضا ہونے کا درد اٹھا، اور آپ کو پتا ہے دل میں جب درد اٹھتا ہے نا تو وہ درد دل سے اٹھ کے آنکھوں میں آتا ہے، آنکھوں سے وہ درد آنسو بنتا ہے، پھر آنسوں کا کم چھلکنا ہوتا ہے۔ وہ درد جو نماز کے قضا ہونے کا درد تھا وہ آنکھوں میں آیا، آنکھوں سے آنسو بنے، آنسو چھلکے، کیونکہ آنسوں کا کم چھلکنا ہوتا ہے۔ آنسوں نے اپنی حدوں کو کراس کیا، اور حد آنسوں کی حد آنکھ ہوتی ہے، آنکھ کو کراس کیا، رخسار علی پہ آئے، رخسار علی پہ آئے، اور جب آنسو رخسار علی پہ آئے نا تو میں محبت میں کہا کرتا ہوں آگے آنسوؤں نے بھی دیکھا ہوگا نبی کا گال ہے، نبی کا چہرہ ہے، مصطفیٰ کا چہرہ ہے، کہ آنسو بھی کہہ رہے ہیں کہ مصطفیٰ کا گال ہے، اگر گر پڑو تو مالا مال ہو جاؤ گے۔ اس لیے آنسو چھل کے اور جھلک کے رخسار علی سے ٹپ کے مصطفیٰ کے چہرہ انور